पाकिस्तानियों की किस्मत बदलने वाला दुनिया का एक ऐसा कंट्री जो ना सिर्फ ब्यूटीफुल है बल्कि पीसफुल भी है, वो पाकिस्तानियों को वर्क वीज़ा दे रहा है। आज की वीडियो में मैं आपसे उस कंट्री के बारे में बात करूंगा और मेरा काम है रिसर्च करके आप तक दुनिया के बेस्ट डेस्टिनेशंस के वर्क वीज़ाज़ के बारे में बताना, लेकिन उस पर अप्लाई आपने खुद करना है। आपको उस कंट्री में अप्लाई करने के लिए किसी भी कंसल्टेंट की ज़रूरत नहीं है। मेरा काम था आप तक चीज़ें पहुंचाना, उस पर अमल करना, उस पर अप्लाई करना, वो आपका काम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम जहांज़ेब नूर, डायरेक्टर एंड इमिग्रेशन लॉयर एट वीज़ा वाले कंसल्टेंट्स। वीज़ा वाले कंसल्टेंट्स पाकिस्तान का वो वाहिद ग्रुप है जो दुनिया के 20+ कंट्रीज़ में वर्क वीज़ाज़, इमिग्रेशन, स्टूडेंट वीज़ाज़, विज़िट वीज़ाज़ और फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स को डील करता है। अगर आप फ्यूचर में इन तमाम कैटेगरीज़ के बारे में कोई भी लेटेस्ट अपडेट इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आ सके। आज की वीडियो में मैं दुनिया के एक ऐसे कंट्री की बात करूंगा जो पाकिस्तानियों को वर्क वीज़ाज़ के हवाले से इतनी अपॉर्चुनिटीज़ दे रहा है कि पाकिस्तानियों को इल्म ही नहीं है कि ये दुनिया का एक कंट्री है जो हमें इतने ऑफ़र्स दे रहा है, लेकिन पाकिस्तानी इसके अंदर अप्लाई नहीं करते क्योंकि हमारे दिमाग पे सिर्फ एक ही भूत सवार होता है कि हमने यूके जाना है, कनाडा जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है, यूएसए जाना है या फिर हमने यूरोप जाना है। जिस तरह पाकिस्तान में पिछले कोई 30-35 सालों से होंडा मोटरसाइकिल वाले एक ही मोटरसाइकिल पाकिस्तानियों को बेच रहे हैं। वो सिर्फ क्या करते हैं कि वो सिर्फ एक स्टिकर चेंज कर देते हैं और पाकिस्तानी बड़े फ़ख्र से कहता है मैं तो होंडा ही लेना है। सेम इसी तरह हमारा पाकिस्तानी कहता है कि मैं तो यूरोप ही जाना है। फिर वहाँ जाते हैं, वहाँ जाके लैंग्वेज बैरियर को फेस करते हैं। यूके, यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया वर्क वीज़ा अप्लाई करते हैं। उनकी इतनी बड़ी बड़ी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उसको आधे पाकिस्तानी पूरा नहीं कर सकते और फिर इसी के नाम पे वो कंसल्टेंट्स को लाखों रुपए देकर अपनी ज़मीन, गायें, भैंस, बकरियां, अपनी औरतों का, घर की माँओं बहनों का जेवर तक बेच देते हैं, लोगों से कर्ज उठा लेते हैं, अपने घर को बैंक को प्लेज करके बैंक से लोन ले लेते हैं कि हम ये वीज़ा अप्लाई करेंगे, वहाँ चले जाएंगे, फिर हम पीछे से जो है वो सारी पेमेंट जो है वो दोबारा रीपे कर देंगे। लेकिन एट द एंड होता क्या है, या तो उनके पैसे डूब जाते हैं या फिर उनको लग जाता है रिफ्यूज़ल, क्योंकि वो उन कंट्रीज़ की रिक्वायरमेंट्स कोई पूरा नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आप ये यूरोप और इन कंट्रीज़ का जो है ना अपने दिमाग से बोझ उतार दें। अब आज की वीडियो में मैं जिस कंट्री के बारे में बात कर रहा हूँ जो आपको इतनी वर्किंग अपॉर्चुनिटीज़ दे रहा है कि शायद आपने आज से पहले किसी वीडियो में किसी शख्स से ये बात ना सुनी हो, और वो कंट्री है न्यूजीलैंड। अब मैं आपको यहाँ पे एक कंफर्म बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तानियों ने सबसे पहले न्यूजीलैंड का नाम तब सुना होगा जब 1992 के अंदर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड को सेमीफाइनल के अंदर मैच हराया था। उस टाइम 80% पाकिस्तानियों ने न्यूजीलैंड का पहली दफ़ा नाम सुना होगा। ये एक आइलैंड है और दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है। मैं क्लेम नहीं कर रहा, आपको वीडियो की वजह से नहीं कह रहा, आप जाके सर्च कर सकते हैं। ये खूबसूरत भी है, पीसफुल भी है और दुनिया की बेस्ट इकोनॉमी में इसका नाम आता है। इस मुल्क की टोटल आबादी सिर्फ 55 लाख है। सिर्फ 55 लाख इस मुल्क की टोटल आबादी है और इस मुल्क की जो जीडीपी है वो $450 बिलियन है। और इस मुल्क की आमदनी का जो सबसे बड़ा ज़रिया है वो एग्रीकल्चर है, जिसके अंदर ये लोग गोश्त और दूध ये बाकी कंट्रीज़ को एक्सपोर्ट करते हैं और अपने जीडीपी का 80% यहाँ से कमाते हैं। हमने बचपन से ही मुताले पाकिस्तान में एक बात पढ़ी है कि पाकिस्तान दुनिया का एक जो है ना वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड कंट्री है, जिसकी 80% पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर के साथ जुड़ी हुई है। और ये कंट्री जो न्यूजीलैंड है, इसकी भी जो इनकम है उसका 80% जो है वो एग्रीकल्चर से आता है। और ये तो खूबी हमारे पाकिस्तान के हर बच्चे के अंदर है। और ये दुनिया का वाहिद कंट्री है जो आपको 31 कैटेगरीज़ के वर्क वीज़ाज़ के बारे में ऑफ़र करता है। 31 कैटेगरीज़, ये 31 कैटेगरीज़ दुनिया का कोई कंट्री आपको नहीं देता। और इसके अंदर एक आम शहरी सालाना
45 سے 50 ہزار نیوزی لینڈ ڈالر کماتا ہے، جو پاکستان میں آج کے حساب سے 80 سے 90 لاکھ بنتا ہے۔ اگر آپ یو ایس اے، کینیڈا، آسٹریلیا اور یو کے سے اس کو کمپیئر کریں گے، ایون جرمنی سے بھی کمپیئر کریں گے، تو ان کنٹریز کے اندر جو آپ کی انکم کے اوپر ٹیکسیشن کا جو عمل ہے، جو گورنمنٹ آپ سے ٹیکس لیتی ہے، وہ 50% سے زیادہ ہے، جبکہ نیوزی لینڈ میں وہ ٹیکس صرف 25% ہے۔ تو یہ ٹیکس کے حوالے سے بھی آپ کو باقی کنٹریز سے جو ہے وہ بہت زیادہ بینیفٹ دیتا ہے کہ اس کے اندر ٹیکسیشن کا جو ہے چارجز جو ہے وہ کم ہے، اور اس کنٹری کے اندر انگلش جو ہے بولی جاتی ہے، آپ کو لینگویج میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بہت چھوٹا سا کنٹری ہے، اس کے اندر 55 لاکھ اس کی آبادی ہے اور 400 بلین کی اس کی جی ڈی پی ہے۔ پاکستان کی آبادی 25 کروڑ ہے اور اس کا جی ڈی پی کتنا ہے؟ 450 سے 500 بلین ڈالر۔ آپ اندازہ کریں کہ اس ملک کے اندر کتنی ورکنگ اپرچونیٹیز ہوں گی۔ جس ملک کی جی ڈی پی اچھی ہو، جس ملک کی اکانومی اچھی ہو، تو اس کے اندر ورکنگ اپرچونیٹیز زیادہ ہوتی ہیں۔ پھر انگلش یہاں بولی جاتی ہے، دنیا کا خوبصورت ترین پیسفل کنٹری ہے، چھوٹا سا یہ آئی لینڈ ہے۔ آپ یوٹیوب پہ اس کے اوپر ویڈیوز دیکھیں، آپ حیران ہو جائیں گے کتنا یہ خوبصورت ملک ہے۔ اور وہ پاکستانیوں کو 31 کیٹیگریز کے اندر ورک ویزا آفر کر رہا ہے، اور آج کی کیٹیگری جس کے بارے میں بات کر رہا ہوں، جس پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے اور خود گھر بیٹھ کے اپلائی کرنا ہے، میں آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل بتاؤں گا، وہ ہے 3 سال کا سیزنل ورک ویزا، جس میں آپ خود اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ نے سمپل کیا کرنا ہے، لیپ ٹاپ اوپن کرنا ہے، آپ کے پاس جو بھی پی سی پڑا ہے گھر میں اس کو اوپن کرنا ہے، آپ نے گوگل پہ لکھنا ہے www.immigration.gov.government.nz نیوزی لینڈ۔ یہ جو میں نے آپ کو ویب سائٹ بتائی ہے، یہ اس کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بھی مل جائے گا، اور آپ اسکرین کے اوپر دیکھ بھی رہے ہوں گے۔ آپ نے اس کو کلک کرنا ہے، اس کے اندر آپ نے سیزنل ورک ویزا کے کیٹیگری میں جانا ہے۔ آپ کو 180 پلس امپلائرز کی وہاں پہ پروفائل مل جائے گی، آپ نے ان کو اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے ہیں، اور یہ ویزا صرف 2 چیزوں پہ بیس کرتا ہے۔ اگر آپ ان 2 چیزوں کو اچھا کر لیں گے، اس ویزے کو ملنے کے چانسز 90% ہو جائیں گے۔ ایک آپ کی سی وی اور دوسرا آپ کا موٹیویشنل لیٹر۔ آپ نے ان 2 چیزوں کے ساتھ اس کو اپلائی کرنا ہے۔ اس کے اندر نہ آپ کو آئلٹس کی ریکوائرمنٹ ہے، نہ آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے، نہ آپ کا کوئی ایمبیسی انٹرویو ہے۔ یہ 3 چیزیں جو پاکستانیوں کے لیے گلے کی ہڈی بنی ہوتی ہے۔ پاکستانی کہتے ہیں بھلے اسرائیل ہمارے سر پہ آ جائے مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ 3 چیزیں ہمیں نہ کرنی پڑی، کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ انگلش نہیں بولی جاتی، پاکستانیوں کو بڑا مسئلہ ہے، ہم اردو بولتے ہیں۔ بینک اسٹیٹمنٹ ہر پاکستانی افورڈ نہیں کر سکتا، ہمیں یہاں پہ جاب کے لیے انٹرویو دینا پڑے تو بڑے مسائل ہوتے ہیں، تو پھر ایمبیسی انٹرویو تو پھر اور چیز ہے۔ یہ تینوں ریکوائرمنٹس اس کے اندر نہیں ہے۔ ای ویزا ہے، صرف 3 سے 4 ماہ کا ٹوٹل پروسیس ہے، اور آپ خود کر سکتے ہیں، آپ کو کسی کنسلٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ خود اپلائی کریں، خود اپلائی کریں گے، آپ کو سمجھ آئے گی کہ آپ نے باقی دنیا کے کنٹریز کے کیسے اپنے ورک ویزا اپلائی کرنے ہیں۔ آپ ایک دفعہ اپنے اوپر تو اعتماد کریں۔ ہم پاکستانی پتہ نہیں کیوں اپنے اوپر یقین نہیں کرتے، ہمیشہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار یہ اچھا کر لے گا۔ آپ نے خود کوشش کی ہے؟ ہم مسلمان ہیں، قرآن پہ یقین رکھنے والے ہیں، اللہ کے آخری نبی کو ماننے والے ہیں، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ ہم کوشش ہی نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں صرف بنی بنائی ہر چیز مل جائے۔ ہمیں کوئی بندہ، ہم کسی کے پاس جائیں، ویزا والے نے ہمیں بتایا ہے یہ ورک ویزا ہے، ہم ویزا والوں کے پاس جائیں گے، وہ ڈرا میں لے کے ویزے بیٹھے ہوں گے، وہ کہیں گے جی یہ ہے حنیف صاحب آئے ہیں، حبیب صاحب آئے ہیں، فلانے صاحب آئے ہیں، ان سے آپ سے رابطہ کیا تھا، آپ ہمیں ورک ویزا دے دیں، آپ ہمیں فلاں ویزا دے دیں۔ بھائی یہ ویزا ہے، کوئی ڈالٹا یا پھر سلطان گھی نہیں ہے جو کوئی اٹھا کے آپ کو دے دے گا۔ آپ خود اپلائی کریں، کسی کے اوپر بھروسہ نہ کریں، ایک دفعہ اپنی قسمت آزمائیں۔ اور میں آپ کو ایک بات یقین سے کہہ سکتا ہوں، اگر پاکستانی اس ویزے کو اپلائی کرتے ہیں، ایک بار اپنی قسمت کو آزماتے ہیں، تو یہ ایک دن یاد رکھیں گے کہ ہم نے اچھا سٹیپ لیا تھا، اور جو نہیں کریں گے نا وہ پچھتائیں گے، اور اس ٹائم وہ سوچیں گے کاش ہم بھی اپلائی کر لیتے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، میں اگین آپ سے کہہ رہا ہوں۔ اور اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کسی کے لیے بینیفیشل ہو سکتی ہے، تو اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔